بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پاکستان سپر لیگ سیزن 5 کے تیسرے میچ میں ملتان سلطان نے لاہور قلندر کی ٹیم کو ہرا دیا. ہمارے نمائندہ خصوصی غلام دستگیر حیدر کے مطابق لاہور قلندر کی ٹیم نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ اوورز میں 138 رنز بنائے. جواب میں ملتان سلطان نے اچھی بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ ہدف 17ویں اوور میں ہی حاصل کر لیا اور میچ جیت لیا.